بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدي يا جميل حضرت علي عليه السلام جو مسجد ہے اس کے سیڑھی ہے یہاں سے گزر کے وہاں جانا ہے ہمیں انشاءاللہ مسجد حضرت علی علیہ السلام جو کہ کافی عرصے بعد کھول دیا گیا ہے پہلے یہاں پہ نماز پڑھنے کی یا یہاں پہ آنے کی اجازت نہیں دیا جاتا تھا ابھی اجازت دے رہا ہے یہ جو شیر میں نیت کیا کرنی پڑتا ہر اس میں یہ ہے جناب مسجد حضرت فاطمہ زہرا جس کی تو ابھی بس تھوڑی سی نشان باقی ہے اور اس دفعہ یہاں پہ بھی الاؤ کیا ہے نماز پڑھنا تو آپ لوگوں کو اس کا بھی مناظر دکھاتے ہیں اور یہاں پہ بہت سے کی لکھ بیس میں